बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। दोस्तों, मरियम नवाज़ के साहबजादे जुनैद सफदर और सैफुर रहमान की साहबजादी आयशा सैफ की शादी जो है वो लंदन में हुई। हम इस मौके के ऊपर मरियम नवाज़ को और जो दीगर फैमिली है उनको मुबारकबाद पेश करते हैं। आपने सोशल मीडिया के ऊपर इस हवाले से काफ़ी फुटेजेस भी देखी होंगी और जो कुछ इस शादी के मौके पर हुआ, बाहर जो कुछ होता रहा, हमारा मत नज़र उसके ऊपर बात करना नहीं है, वो तो आप देख ही चुके हैं। हम आपको अपनी इस एक्सक्लूसिव वीडियो के अंदर ये बताने की कोशिश करेंगे कि जनाब जुनैद सफदर की शादी के पीछे क्या है और मरियम नवाज़ के बेटे पर किसकी नज़र है और क्यों है, और शादी पर जो कुछ हुआ, शादी के बाहर जो कुछ हुआ वो आपने देखा सोशल मीडिया के ऊपर, या यूं कह लीजिए कि शादी पर जो नहीं हुआ या अगर हुआ तो वो आपको नज़र नहीं आया, वो क्या है, इसके ऊपर जो हम रोशनी डालेंगे इस वीडियो के अंदर। और आपको हम ये बताएंगे कि मुस्तकबिल के हवाले से मियां नवाज शरीफ जो है वो क्या सोच रहे हैं। और आमतौर पर जो सियासतदानों की शादियाँ होती हैं या सियासतदानों के जो घरों की शादियाँ या कोई भी जो इवेंट होते हैं, आमतौर पर सियासतदान उसको कैश किया करते हैं, चाहे वो किसी फोतगी का इवेंट हो, चाहे किसी शादी का हो, गमी का हो, खुशी का हो, कोई भी इवेंट हो, उसके पीछे कुछ ना कुछ जो है वो सियासी मकासद भी हुआ करते हैं। बिल्कुल इसी तरह ये जो शादी है, इसका एक पूरा जो एनालिसिस है आपके सामने हम रखते हैं कि इसके ज़ाती मकासद भी हैं, इसके तजारती मकासद भी हैं, इसके सियासी मकासद भी हैं और बयानिए के मकासद भी हैं जनाब इसके अंदर। और क्या मामलात हैं वो हम सारे आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले तो ये समझ लीजिए कि नवाज शरीफ जो पाकिस्तान के 3 मरतबा के साबिक वज़ीर-ए-आज़म रहे, फिर अदालतों से सज़ा याफ्ता हुए, लंदन में भागे हुए हैं और मुल्क जो है वापस नहीं आ रहे। मुस्तकबिल के हवाले से उनके लिए काफ़ी सारी चीज़ें उन्हें क्लियर हो गई हैं, वो भी नाअहल हो चुके हैं। मरियम नवाज़ भी नाअहल हैं, मुस्तकबिल की सियासत के हवाले से वो गौर कर रहे हैं। और डेफिनेटली जो है वो शहबाज शरीफ भी उनके भाई इस हवाले से एक्टिव हैं, हमजा शहबाज का नाम भी आता रहता है। लेकिन अमली तौर पर जिनके हवाले जो है वो नवाज शरीफ ने पार्टी कर रखी है, वो बज़ाहिर मरियम नवाज़ नज़र आती हैं जो उनके बयानिए को आगे बढ़ा रही हैं। और मरियम नवाज़ क्योंकि नाअहल हैं तो नवाज शरीफ हमारी इतलात के मुताबिक अगर मुस्तकबिल के हवाले से किसी को तैयार कर रहे हैं, क्योंकि उनके जो है वो जुनैद सफदर के अलावा भी पोते पोतियाँ नवासे नवासियाँ हैं, लेकिन बहरहाल वो जुनैद सफदर के ऊपर उन्होंने एक खुसूसी नज़र रखी हुई है। आपने देखा होगा कि पोलो के मैच के ऊपर भी वो पहुंचे, फिर बड़े जो है वो बाकायदा प्लानिंग के तहत उनकी तस्वीर जो है वो रिलीज़ की गई। उससे पहले आज इस शादी को भी कैसे उन्होंने एक इवेंट बनाया, इसके क्या मकासद थे। मुझसे एक दोस्त बात कर रहे थे कि अब जो है वो मुस्लिम लीग नवाज़ को क्या करना चाहिए, 3 वर्ष गुजर गए हैं इमरान खान हुकूमत के। तो मैंने उन्हें ये कहा कि नवाज़ लीग को जो करना चाहिए वो करने की कोशिश कर रही है, वो है इवेंट ढूंढना। मुस्लिम लीग नवाज़ के पास इस वक्त कौन कौन से इवेंट माजी में आए उनको सामने रखे, फिर इसका एनालिसिस करें। उनके पास गिलगित बल्तिस्तान का इलेक्शन आया, ज़िमनी इंतखाबात उनके पास आए, आज़ाद कश्मीर का इलेक्शन आया, PDM की एहतजाजी तहरीक आई, सेनेट इलेक्शन आए। और मैं बल्कि खुल के बात करता हूँ कि जियो टीवी का तकरीबन पूरा प्लेटफार्म और कुछ मखजूस सहाफ़ी जिसमें हामिद मीर, तलत हुसैन, नजम सेठी, सुहेल वड़ाइज और ऐसे कई जो हैं वो दसियों दीगर सहाफ़ी शामिल हैं, उनके ट्विटर अकाउंट भी जो है वो मियाँ साहब के हाथ आए। और फिर लंदन के अंदर भी 2 लोग बज़ाहिर साफ़ी हैं और मुख्तलिफ टीवी चैनल्स के लिए काम करते हैं, लेकिन बाकायदा वो उनके सोशल मीडिया एक्टिविस्ट के तौर पे काम करते हैं। तो ये तमाम प्लेटफार्म जो है वो नवाज शरीफ के पास आए, लेकिन इन प्लेटफार्म से इमरान खान के खिलाफ उस तरह से वो फ़ायदा नहीं उठा सके, ना ही वो अवाम को मोबलाइज़ कर सके, ना ही अवाम को बाहर निकाल सके, ना ही कोई माहौल बना सके मुल्क के अंदर के इमरान खान को जो है वो घर भेजें। अब वो ये बात समझ गए हैं 3 बरस पूरे होने के बाद कि इस साल में मुल्क में लोकल बॉडीज़ के इलेक्शन होंगे, आखिरी बरस के अंदर आइंदा जनरल इलेक्शन का एक माहौल बन जाएगा। और उसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ गेन करना चाहती है, इसके ऊपर जो उनके दिमाग हैं वो बैठे हुए हैं, वो सोच रहे हैं। और इन्हीं माहौल के अंदर हमारी इतलात के मुताबिक ये शादी मुहर्रम के बाद भी हो सकती थी। इससे जो कुछ मकासद हासिल किए गए हैं, एक तो मकसद ये है कि एक तो खैर जो है वो ज़ाती और तजारती मकासद हैं। डेफिनेटली 2 जो ख़ानदान हैं उनके तजारती ताल्लुकात भी हैं, सियासी ताल्लुकात भी हैं। आपको पता है, हम अपनी वीडियो में बता चुके हैं कि सैफुर रहमान कौन है, कैसे शरीफ फैमिली के वो नज़दीक रहे, कैसे मियाँ साहब उनके ऊपर ट्रस्ट करते थे कि उनके ऊपर ट्रस्ट करके एहतसाब का उन्हें जो है वो सरबराह बनाया। वो तमाम मियाँ साहब के हामियों, मुखालफिन के, जर्नलों के, जजों के तमाम के टेलीफोन टेप किया करते थे, मियाँ साहब को फिर लम्हा बलम्हा की रिपोर्ट देते थे। इतने वो करीब हैं, तो उनके साथ डेफिनेटली ये ख़ानदानी ताल्लुक तो बनना था। सियासी मकासद क्या है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि जुनैद सफदर के ऊपर मियाँ साहब की नज़र है, मुस्तकबिल के हवाले से वो ट्रेन करना चाह रहे हैं। आइंदा चीज़ें मज़ीद खुलकर वाज़ेह हो जाएंगी। इसके ऊपर अगली किसी वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे जुनैद सफदर को लॉन्च करने की तैयारी है अगले इलेक्शन में, लाहौर से कैसे, कहाँ और किस तरीके से उन्हें लॉन्च किया जाएगा।
جائے گا, کیسے ان کی تصاویر باقاعدگی کے ساتھ جو ہے وہ ریلیز کی جا رہی ہیں, اور پھر اس کے اوپر ایک بیانیہ تھا مظلومیت کا, وہ بھی بنانے کی کوشش کی گئی. جیسا کہ مریم نواز نے آپ نے دیکھا کہ ٹویٹ بھی کیا, اس سے پہلے بھی اس وقت انہوں نے یہ بات کی کہ ان کے جو ہے وہ بیٹے کی شادی ہے اور وہ یہاں پر ہیں. آج پھر انہوں نے انہیں جو ہے وہ ان کی تصویریں بھی شیئر کی, اور پھر جو ان کا سوشل میڈیا سیل ہے وہ ایکٹیو ہو گیا ہے کہ اکلوتے بیٹے کی شادی تھی جس میں مریم نواز جو ہے وہ شریک نہیں ہو سکیں. حالانکہ اگر وہ شریک نہیں ہو سکی تو ان کے اوپر جو پابندی ہے وہ آئین اور قانون کے تحت ہے, عدالتوں کے تحت ہے, دیگر معاملات کے تحت ہے. نہ ہی انہوں نے کسی جگہ پہ اپلائی کیا باہر جانے کے لیے, کیونکہ انہیں تمام تر چیزوں کا اندازہ ہے. انہوں نے ایک جو ہے وہ اس کو یہ کہنا چاہیے کہ ضابطہ کار کے تحت انہوں نے اس کے اوپر اپلائی نہیں کیا, کیونکہ پہلے انہوں نے کچھ چیزیں جانچنے سمجھنے کی کوشش کی اور کچھ ذرائع سے پیغامات بھی پہنچائے, لیکن جب شیخ رشید کی جانب سے یہ کہہ دیا گیا واضح طور پہ کہ عمران خان اجازت نہیں دیں گے, تو اس کے بعد انہوں نے یہ چیک کیا تھا ایک قسم کا, اس کے بعد انہوں نے اس حوالے سے کوئی چیز بھی جو ہے وہ آگے جو ہے وہ وہاں پہ جانے کے لیے کوشش بھی نہیں کی. اچھا, اب اس ایونٹ سے میاں نواز شریف نے بھی کچھ فوائد حاصل کیے ہیں, جس میں ایک سب سے بڑا فائدہ تو یہ ہے کہ لندن میں فوری طور پر, کیونکہ پچھلے ہفتہ 10-15 دنوں کے درمیان ایک ماحول بن گیا تھا اور کچھ اس قسم کی چیزیں سامنے آ رہی تھی کہ شاید اتنا پریشر بڑھ جائے گا, عوامی پریشر, موبلائزیشن, جیسا کہ آپ دیکھیے کہ وہاں پہ ایک جو برطانوی شہری ہیں پاکستانی نژاد جو ایک نوجوان ہے 16 سالہ شایان علی, انہوں نے ایک تحریک بھی شروع کر رکھی ہے اور وہ اتنی سیریس ہو گئی ہے کہ وہ یو کے پارلیمنٹ نے جو ہے اس کو پٹیشن کے طور پہ ایکسیپٹ کیا, اس کے اوپر لوگ سائن کر رہے ہیں, 10,000 سے زیادہ سائن ہو گئے ہیں. برطانوی حکومت کو رسپانڈ کرنا پڑے گا اور آگے چل کے اگر یہ 1 لاکھ ہوتے ہیں تو پھر برطانوی پارلیمنٹ میں ڈسکس بھی ہوگی. یہ وہ سارا ماحول تھا جس ماحول کے اندر یہ شادی جو ہے وہ ارجنسی کے اندر اناؤنس کی گئی, اور اس کے بعد پھر پاکستان تحریک انصاف کا پہلے ارادہ تھا اس موقع کے اوپر احتجاج کرنے کا, شایان علی کا بھی, لیکن اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کو ہائر لیول کے اوپر سے بھی منع کر دیا گیا کہ اس ایونٹ کو اس طرح کا ہرگز کو بنانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ مسلم لیگ کا سوشل میڈیا سیل جو ہے وہ اس کے ذریعے سے ایونٹ چاہتا ہے, کوریج چاہتا ہے. پاکستان تحریک انصاف آرگنائزیشن کی حد تک اس کے اندر شریک نہیں تھی, اور جو 2 لوگ آپ کو نظر آئے ہوں گے لندن سے لمحہ بلمحہ ٹویٹس کے اوپر ویڈیوز شیئر کر رہے تھے, جنہوں نے درجنوں ویڈیوز بھی شیئر کی, ان کے بھی یہی مقاصد تھے کہ کسی طریقے سے اس کو پاکستانی میڈیا کے لیے ایک بڑا ایونٹ بنایا جائے. وہاں چند لوگ اپنے طور پر ضرور اکٹھے ہوئے, چاہے کوئی انہیں تحریک انصاف کا کہے یا چاہے کوئی انہیں پاکستانی سمجھے, اور ان کے مقابلے میں نواز لیگ نے پہلے سے پوری ایک پلاننگ جو ہے وہ کر رکھی تھی کہ کیسے ماحول کو اگر وہ یہاں پہ آئے تو خراب کر کے ایک ایونٹ بنانے کی کوشش کی جائے گی. اور انہوں نے کوشش کی بھی, گالم گلوچ بھی انہوں نے وہاں پہ کیا, ویڈیوز آئی ہیں, خواتین کو انہوں نے گالیاں بھی نکالی, اور بعض جگہ وہ دھکم پیل بھی جو سامنے آیا, اور کچھ لوگ یہ شکایت بھی کرتے نظر آئے کہ پاکستان تحریک انصاف کے عہدیدار وہاں نہیں آئے. واقعی کیونکہ ہماری اطلاعات کے مطابق تحریک انصاف نے وہاں پر آج کسی قسم کا احتجاج کرنا بھی نہیں تھا, لوگ اپنے بیس پہ جو ہے وہ وہاں پر پہنچے, اور تحریک انصاف کم از کم اس حد تک اس معاملے میں کامیاب ہوئی کہ ایک بڑا ہائپ کریٹ نہیں ہو سکا اس ایونٹ سے, کہ اگر تحریک انصاف بڑی تعداد میں وہاں پہنچتی, احتجاج ہوتا, آگے سے نواز لیگ کے کارکنان آتے, کوئی کلیش ہوتا, کوئی خبر بنتی. اس طرح سے بڑی خبر نہیں بنی, بڑی خبر بنانے کی کوشش کی وہاں پر موجود 2 آپ انہیں صحافی چلیں خیال سمجھتے ہیں, تو میں بہرحال انہیں سوشل میڈیا سیل کا ایکٹیویٹس کہتا ہوں, نون لیگ کے سوشل میڈیا سیل کا حصہ ہیں, جو لوگ 2 لوگ وہاں سے جو ہے وہ ہر ایک چیز کی جو ہے وہ ٹویٹ کرتے رہے. اچھا, میاں صاحب کا کیونکہ آج اس کا مقصد یہ بھی تھا کہ کچھ زیادہ بڑی اگر خبر بن جائے تو یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ میاں صاحب کی جان کو خطرہ ہے. پہلے آپ کو پتہ ہے ایک حملے کا ڈرامہ بھی سٹیج کرنے کی کوشش کی گئی, پھر یہ بنیاد بنائی جا سکتی تھی کہ میاں صاحب اگر لندن چھوڑتے ہیں, پاکستان جاتے ہیں, اگر انہیں پاکستان بھیجا جاتا ہے تو یہ دیکھیے جی کہ میاں صاحب کو تو یہاں پر خطرہ ہے, تو پاکستان میں کتنے خطرات ہوں گے, تو وہ سیاسی پناہ کے لیے جو ان کا ایک کیس ہے وہ بھی مضبوط ہو جاتا ہے. آپ کو پتہ ہے لندن میں اس طرح سے جو ہے وہ کسی کے اوپر اس طرح جا کے احتجاج کرنا یا حملہ کرنا یا ساری جو چیزیں ہیں وہ بڑی مشکل سمجھی جاتی ہیں. خیر, اچھا, معاملہ یہ تھا کہ اس کے ساتھ ساتھ نون لیگ اس سارے معاملے کو جو ہے وہ ایک ایونٹ کے طور پر جو ہے وہ بنانا چاہ رہی تھی, اور میرا یہ خیال ہے کہ اس طرح سے یہ ایک ایونٹ نہیں بن سکا. ہاں, بہرحال اپنی اسی تنخواہ کے اوپر کام کرتے ہوئے اور مزید تنخواہ کی خواہش میں جو 2 جو لوگ بظاہر صافی ہیں لیکن نون لیگ کے سوشل میڈیا سیل کا حصہ ہیں, انہوں نے یہ پوری کوشش خیر کی, اور یہاں پر بھی لوگ بیٹھے ہوئے یہ بیانیہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن ان سے ایک سوال ہے, اور اس سوال کے اوپر پھر میں یہ ویڈیو چھوڑ دیتا ہوں. وہ سوال یہ ہے کہ پاکستان کی جیلوں میں گزشتہ 70 برسوں میں ایسے کتنے بے گناہ قیدی جو ہیں وہ قید رہے, جن کے بچے جو ہیں وہ ان کے انتظار میں بوڑھے ہو گئے, اور جن کے والدین جو ہیں وہ ان کی انتظار میں قبروں میں اتر گئے, اور جن کی بیٹیاں جو ہیں وہ اپنی شادیوں کے موقع کے اوپر ان کا انتظار کرتی رہی. اس قسم کی بے شمار چیزیں ہیں, اس قسم کے بے شمار واقعات اگر آپ تحقیق کریں تو کیا اس بیانیہ بنا دینے سے جو مسلم لیگ نواز کے لوگ بیانیہ بنا رہے ہیں کہ مریم نواز کو اکلوتے بیٹے کی شادی میں شرکت نہیں کرنے دی گئی, اس سے کس حد تک لوگ جو ہیں وہ اس کو یہ جو ہے وہ مظلومیت کارڈ وہ کھیل پائیں گے, یا اس سے کس حد تک لوگ متاثر ہوں گے؟ میرا نہیں خیال کہ اس سے وہ مقاصد حاصل کر پائیں گے جس قسم کے مقاصد جو ہے وہ انہوں نے حاصل کرنے کی کوشش کی ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ نگہبان.